لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. ابن ابی حاتم نے خالد بن معدان کی مذکورہ روایت میں یہ بھی بیان کیا ہے کہ اگر کوئی بچہ ساقط ہو جائے تو وہ جنت کی نہروں میں تیرتا رہتا ہے اور قیامت تک ایسا ہی ہوتا ہے، یہاں تک کہ وہ بروز محشر 40 سالہ ہو کر نکلے گا۔ تو یہ ایک اور ہمیں ابن ابی حاتم کے طریق سے ایک اور روایت آتی ہے کہ جو بچہ ساقط ہو جائے، یعنی کہ ایک بچہ ہوتا ہے 4 ماہ میں روح ڈالی جاتی ہے پیٹ میں، اور پھر وہ پیٹ میں ہی سقط حمل ہو جائے، بچہ گر جائے، جس کو کہتے ہیں روح پھونکنے کے بعد بچے کا گر جانا، تو پھر ایسے بچوں کا کیا ہوگا؟ تو ایسے بچوں کے متعلق یہ ایک روایت ہمارے سامنے آتی ہے۔